जमा यहाँ इसलिए हुए हैं कि जो कल रात को हमारे मुल्क के जो साबिक वज़ीर आज़म डॉक्टर मनमोहन सिंह जी वफात पा गए, उनको यहाँ आज हम खराज अकीदत पेश करने के लिए सब लोग जमा हुए हैं। मैं डॉक्टर मनमोहन सिंह के साहब को बहुत सालों से नहीं जानती थी। मैंने उनके बारे में सुना तो बहुत था, जैसा भी खुर्शीद साहब ने कहा कि जब पूरी दुनिया इकोनॉमिक क्राइसिस में जा रही थी तो तब वाहिद हिंदुस्तान उन मुल्कों में था जिस पे वो असर इसलिए नहीं हुआ क्योंकि मनमोहन सिंह जी उस वक्त हमारे यहाँ वो मिनिस्टर थे, रहे फाइनेंस मिनिस्टर थे, उससे पहले आरबीआई के गवर्नर रहे, तो उन्होंने सारे मुल्क को संभाला, हमारी इकोनॉमी को संभाला। मेरा जाती तौर से डॉक्टर मनमोहन सिंह साहब को मैं तब से जानती हूँ कि जब 2002 में पीडीपी और कांग्रेस की आपस में बातचीत चल रही थी और कोई मसला आगे चल नहीं रहा था, कुछ आपस में बात बन नहीं रही थी, तो सोनिया जी ने डॉक्टर मनमोहन सिंह को यहाँ भेजा और पहली बार मैंने देखा उस शख्स को। मैंने शायद जिंदगी में इतना ज्यादा हम्बल, इतना ज्यादा नरम दिल, नरम गो इंसान कभी जिंदगी में नहीं देखा है। तो मुझे लगता है कि उस वक्त उस अलायंस को जोड़ने में, बनाने में डॉक्टर मनमोहन सिंह का बहुत बड़ा हाथ रहा उसमें। और उसके बाद जो हमारा एजेंडा बना, अलायंस का एजेंडा कांग्रेस और पीडीपी का, उसमें भी डॉक्टर मनमोहन सिंह की बहुत जो है उनका रोल रहा। और उसके बाद वो प्राइम मिनिस्टर बने और प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद जिस तरह उन्होंने इस मुल्क में, मतलब मुझे तो हैरानगी होती, कोई ये बात नहीं करता, 10 साल वो इस मुल्क के वजीर आजम रहे पर एक जगह कोई कम्युनल राइट नहीं हुआ। मतलब आज तो कोई दिन ही नहीं गुजरता जब कहीं ना कहीं किसी न किसी को लिंच ना किया जाए, किसी न किसी कश्मीरी शॉल वाले को पीटा ना जाए, कहीं ना कहीं कुछ कहीं कोई मस्जिद को तोड़ के नीचे कुछ और ढूंढा ना जाए। तो मगर वो देखिए, वो 10 साल ऐसे रहे कि कहीं भी हमें फिरका वाराना फसादात, कोई फसादात नहीं हुए। ये उनकी मुझे लगता है सबसे बड़ी देन थी इस मुल्क को। और उसके अलावा डॉक्टर मनमोहन सिंह जी वजीर आजम बनते हुए जो 84 में राइट्स हुए थे, जिसमें हमारे सरदार भाई, हमारी बहनें, हमारे बच्चे उन राइट्स में हलाक हो गए, मार दिया गया उनको, और उन्होंने जुर्रत करके माफी मांग ली। कौन मांगता है माफी? यहाँ तो बहुत 85 के 4 के बाद बहुत सारे दंगे हुए, बहुत सारे लोग मारे गए। माफी मांगना तो दूर की बात है, वो तो उसका इकबाल जुर्म भी नहीं करना चाहते हैं। तो मैं समझती हूँ इतनी बड़ी हस्ती। और उसके बाद आप देख लीजिए, आधार कार्ड से लेके न्यूक्लियर डील तक किसने कराया? डॉक्टर मनमोहन सिंह ने। चाहे वो मनरेगा की बात हो, चाहे वो फ्री राशन की बात हो, जिसका जिक्र आज जो इस वक्त की सरकार है, जिसका वो क्रेडिट लेते हैं, जिसका वो कहते हैं कि हमने किया, सारे डॉक्टर मनमोहन सिंह के, देवर ऑल डॉक्टर मनमोहन सिंह आइडियाज जिनको इम्प्लीमेंट किया गया। और इस मुल्क का जो मिडिल क्लास है, जो पुअर था, बिलो पॉवर्टी लाइन को ऊपर लाके मिडिल क्लास का उन्होंने एक्सपेंशन किया, जिसकी वजह से मुल्क जिंदा है, जिसकी वजह से मुल्क चलता है। मगर सबसे अच्छी बात मुझे डॉक्टर मनमोहन सिंह की ये थी कि वो बोलते बहुत कम थे मगर करते बहुत ज्यादा थे। मेरे ख्याल में इतना मैंने मतलब कि जितना एक ऐसा वजीर आजम जिसने इतना काम किया हो मगर जिसकी बात बहुत कम होती है। और सबसे बड़ी बात कि जो जम्मू कश्मीर के हवाले से बड़े मुखलिस रहे, इकोनॉमिक फाइनेंशियल पैकेजेस की बात करें आप, या यहाँ के पॉलिटिकल प्रोसेस की बात करें। मुझे याद है जब मुफ्ती साहब और उनके कई मीटिंग्स हुई, उसके बाद उन्होंने ऑल पार्टी मीटिंग बुलाई, तो जब हमने वहाँ पीडीपी ने, मुफ्ती साहब ने अपना विजन उनके सामने रखा, एजेंडा रखा, तो उसी वक्त डॉक्टर मनमोहन सिंह ने उस एजेंडे को लेके, उन कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स को लेके 5 ग्रुप्स बनाए। और मुझे लगता है कि वो जो 5 ग्रुप्स की जो उसका जो उन्होंने वर्कआउट किया, अगर आज भी बीजेपी की सरकार, एनडीए की सरकार जम्मू कश्मीर के मसले में संजीदा है और वो उसका हल चाहती है और आईन के अंदर हल चाहती है और दोनों मुल्कों की दुश्मनी को मिटा के जम्मू कश्मीर को एक खुशगवार जगह बनाना चाहती है, इज्जत के साथ अमन बहाल करना चाहती है,
تو میں کہتی ہوں منموہن سنگھ کے جو 5 ورکنگ گروپس کی جو رپورٹ ہے، مجھے لگتا ہے ہمارے وزیر اعظم ہو یا ہمارے وزیر داخلہ ہو یا کوئی اور ہو جو بھی ان کی پالیسی دیکھتے ہیں، اجیت دوول صاحب ہو، ان کو وہ گروپس کی رپورٹ دیکھنی چاہیے. تو ان کو جموں کشمیر میں کانفیڈنس بلڈنگ میجرز کے حوالے سے، جموں کشمیر کے مسئلے کے حل کے حوالے سے ایک صاف راستہ ملے گا. آخر میں یہی کہنا چاہتی ہوں کہ ہم لوگ، پورے ملک کے لوگ، ڈاکٹر منموہن سنگھ کو، ان کی کمی کو محسوس کریں گے. اور مجھے لگتا ہے کہ ڈاکٹر منموہن سنگھ ان وزیر اعظم میں سے بہت کم ایسے وزیر اعظم ہوئے جنہوں نے اتنا کچھ کیا ہو اس ملک کے لیے، یہاں کے غریبوں کے لیے. آج فری راشن دیتی ہے تو یہ اسکیم کس نے لائی؟ یہ قانون کس نے بنایا؟ ڈاکٹر منموہن سنگھ کے وقت میں. منریگا کا ہے جہاں آپ کو 100 دن کا روزگار دینا ہے غریبوں کو، کس نے لایا؟ ڈاکٹر منموہن سنگھ نے. نیوکلیئر ڈیل، آج تو چھوٹی چھوٹی بات کے لیے اتنے بڑے بڑے ایڈورٹیزمنٹ لگ جاتے ہیں، پر میں نے کبھی بھی ڈاکٹر منموہن سنگھ کا کہیں کوئی ایڈورٹیزمنٹ میں نہیں دیکھا کہ انہوں نے کیا. تو میں سمجھتی ہوں کہ بہت کم الفاظ کے، he was a man of few words but he was a man of action. تو اللہ تعالیٰ ان کو جو ہے وہاں جگہ دے، ان کو وہاں ان کی سول کو پیس دے، ان کو اطمینان دے، اور ان کی جو فیملی ہے ان کو یہ صدمہ برداشت کرنے کے لیے اپنی ایک اسٹرینتھ دے، ایک ہمت دے. اور ہم یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ہم ڈاکٹر منموہن سنگھ کو ہمیشہ ان کی اچھائی، ان کے کاموں کے لیے، اور ان کی خاص کر ان کی نرم لہجے کے لیے یاد کریں گے. بہت بہت. جو ہمارے اس وقت کے پرائم منسٹر ہیں وہ بھی کہتے ہیں کہ میں بہت غریب گھر سے تعلق رکھتا ہوں، مگر ڈاکٹر منموہن سنگھ صاحب اس سے بھی زیادہ غریب گھر سے تعلق رکھتے تھے. لاہور میں 15 کلومیٹر روز اس اسکول کے لیے پیدل جاتے تھے، اور ان کو اپنی قابلیت کے بنیاد پہ ان کو اسکالرشپس ملی، ہارورڈ چلے گئے، اور اس کے بعد وہ اس ملک کے سیڑھی بس سیڑھی پرائم منسٹر بنے. اور جہاں تک جموں کشمیر کے حوالے سے آپ بات کر رہے تھے، جموں کشمیر کے مسئلے کو وہ دل سے حل کرنا چاہتے تھے. ان کی ایک تمنا تھی کہ میں پاکستان کے ساتھ، جموں کشمیر کے لوگوں کے ساتھ مل کے وہاں جا کے، کیونکہ وہ جانا چاہتے تھے، ان کا گھر تھا وہاں. مگر مودی جی کا ایک ایسا پولیٹیکل بیک گراؤنڈ ہے کہ وہ اٹھ کے چلے گئے. پر ڈاکٹر منموہن سنگھ کو شاید اتنی پولیٹیکل اپوزیشن تھی بی جے پی کی طرف سے، ان کا وہ خواب ادھورا رہ گیا. تو میں سمجھتی ہوں کہ اگر ان کے پاس جو الائنس کولیشن گورنمنٹ تھی، پر اس کے باوجود بھی جس طرح جتنی ترقی، جتنا کام، اور جس طرح جموں کشمیر میں انہوں نے یہاں کے ایک وہاں بھی ایک سٹیبل گورنمنٹ دی اور یہاں بھی ایک گورنمنٹ کو کام کرنے دیا، مجھے لگتا ہے کہ یہ بہت ہی ٹائٹ بیلنس تھا ان کے لیے یہ کام کرنا. دیکھیے میں سمجھتی ہوں کہ اگر انسان پیچھے مڑ کے دیکھے گا تو پھر کچھ حاصل نہیں ہونے والا ہے. آگے جو ہے، آگے ہمیں بہتری کی طرف دیکھنا چاہیے. اور جب تک کوئی تکلیف ہو، جب تک تکلیف ہوگی آپ نے اس کا علاج کرنا ہے. آپ اس کو وقتی طور پہ دبا سکتے ہیں، اس بیمار کا چیخنا چلانا بند کر سکتے ہیں، اس کو بے ہوشی کی دوا دے سکتے ہیں، مگر جب تک تکلیف ہے اس کا علاج آج کل پرسوں ورسوں ڈھونڈنا پڑتا ہے. میم بلال فرام اے بی پی نیوز. میم 2 پارٹ کوشچن ہے کہ پہلا کہ آپ کا کوئی پرسنل اینیکڈوٹ ہو ڈاکٹر منموہن سنگھ کے ساتھ جب ملاقات ہو جس کو آپ اپنے ذہن میں ہمیشہ کے لیے سنجوئیں گی. اور دوسرا کہ کچھ کوارٹرز میں، کانگریس کے کوارٹرز میں یہ بھی مانگ چل رہی ہے کہ ڈاکٹر منموہن سنگھ کو بھارت رتن دیا جانا چاہیے، جس کا عام آدمی پارٹی نے بھی سمرتھن دیا ہے. آپ کی طرف نہیں، پہلی تو میں نے کہا بہت ہمبل تھے. مجھے یاد ہے کہ کئی ان سے ملاقاتیں ہوتی تھی، میں نے کبھی ان کے چہرے پہ تناؤ، کبھی غصہ، کبھی وہ ماتھے پہ شکن نہیں دیکھی. ایک بار میں کسی یہ جو ورکنگ گروپس بنائے تھے تو اس وقت کے جو وزیر اعلیٰ تھے ان نے کوئی اعلان کر دیا ورکنگ گروپس کے حوالے سے، بعد میں کچھ کہا کہ ایسے. تو میں نے وہاں فون کیا پرائم منسٹر ہاؤس میں، تو کچھ نہیں تھی، ممبر پارلیمنٹ تھی. تو اس وقت ڈاکٹر منموہن سنگھ وہاں نہیں تھے. اس کے بعد میں ایک میٹنگ میں تھی، میں جلسے میں تھی، تو وہاں انہوں نے مجھے ریٹرن بیک کال کیا. جو آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ اس کے بعد جو پرائم منسٹر ہیں وہ ایسا کریں گے کہ ایک ممبر پارلیمنٹ کال کرتا ہے تو اس کو ریٹرن بیک کال کر. دوسرا، جہاں تک ان کے، مجھے لگتا ہے ڈیمانڈ کرنے کی ضرورت نہیں پڑنی چاہیے تھی. جنہوں نے اس ملک کے لیے اتنا کچھ کیا، اس کی اکانومی کو کہاں سے کہاں لایا، اس کے لوگوں کو کتنے کروڑوں لوگوں کو انہوں نے غریبی کی ریکھا سے اوپر اٹھایا، کتنا ایکسپینشن کیا مڈل کلاس کا. تو
تو ان کو ان کے لیے کوئی درخواست کرنے کی ضرورت پڑنی چاہیے کہ ان کو بھارت رتن ملنا چاہیے. یہ تو اس کے لیے تو درخواست کی ضرورت نہیں پڑنی چاہیے, وہ تو خود بھارت رتن تھے.